دور نزدیک تو جتنے بھی دربار نے عقیدت مندا حاضر ہوئے ہو سارے کی خدمت وچ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بعد السلام کوئی گل ایسی باقی نہیں جی میں تسا نال کراں. بھائی اظہر صاحب اور کو بھی تسا کی محفل نے بارے وچ آگاہ کیتا. سب تعریفاں اللہ پاک دیاں کہ جس ذات نے اساں نے اندر ایک قابلیت بخشی کہ تسا اپنی عقیدت نال اساں کی بھی شامل کیتا. بےحد مشکور ممنون سرکار کی نظر کرم سارا سال اتنے حاضری ہونی تو سب بھی جاننے ہو اور خصوصاً بابا شیر شاہ صاحب کی طرفوں یہ اعلان بھی ہے کہ جتنے مہمان عقیدت مند آئے ہو سارے نا بابا شیر شاہ صاحب کی طرفوں تہ دل شکریہ ادا بھی کرنے اور انتظامیہ طرفوں یہ اعلان بھی ہے کہ جڑے باپ اگر لنگر کرنا چاہنے تو وہ بھی نال نال جاری ہے. انشاءاللہ جو کو جاننے ہاں عقیدت نے جڑے لمحے نصیب ہوئے دربار نے ادب کی ملوزے خاطر رکھنا ہے تو سا دوستوں کی خوش گزار کر سا جڑی گلا جاننے ہاں. محفل خصوصی تعاون شہین سون سروس کلر سیدا اینڈ کیمرہ مین مووی میکر اور بزم کیمرہ مین میرے محترم غالب حسین پٹی افضال مووی یوٹیوب چینل اس نے پر بھی انشاءاللہ یہ پروگرام پیش کیتا جاسی اور یہ پروگرام لائیو پہ پیش کرتے پٹوار وان ٹی وی اس نے پر بھی لائیو پیش کیتا جا رہا. انشاءاللہ جو کچھ جاننے تو سب دوستوں کی محسوس کرسا بڑا پیارا جا خیال بسم اللہ جائے
Sir,
मेरे मुंह मजमती समझदारी
ਸਦ ਤੇਰੇ ਭੁੱਖੇ ਤੇਰੇ ਦਰ ਤੋਂ ਮਜਨੂ ਵਾਂਗ ਪਤੜ ਖਾ ਖਾ ਪਰਤ ਗਏ ਐਸਾ ਕੀ ਉਸ ਨਾ ਵੇਖ ਪਤਾਉਂਦਾ ਦਾ ਕਤਲ ਤੂੰ ਰੱਖੀ ਸੁਰਖੀਆਂ ਉਹ ਸੋਰਾ ਕਬੀਰ ਕਦੀ
مختصر جی اللہ پاک نے تعریف تو سنی اس لیے تو بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تعریف اس سونے نبی نے کہ جس نبی نے امتی ہونے خواہش کم و بیش 124,000 روپئے کمران اسلام بھی کی تھی اس نبی نے تعریف اصلی زبان کرنے کا قاصر ہے بطور حاضری ایک دو روپائیاں تو دوستوں نے کو شکردار کر سا نعتیا زمانے پھر جس طرح تسا دوستاں نے پسند اسی طرح محفل داراں ایک اردو نے شاعر نے بڑا پیارا جا کول کہ میں فقط خاک ہوں میں فقط خاک ہوں مگر محمد سے ہے کس نسبت میری یہی ایک رشتہ ہے جو میری اوقات بدل دیتا ہے دربار انتظامیہ کمیٹی بابا دیوان شاہ سرکار آئی محفل بانی و بانی باش شیر شاہ صاحب سید اسکر شاہ صاحب سید زبیر حسین شاہ صاحب دیگر جتنے سادات برادران اور تمام عقیدت مند سارے صاحبان علی نظر اس سونے کملی علی نعمت اسا مسلمانا واسطے ہے فقط تے قیامت والے دن آسانی نجات نہ سباب جس ویلے قیامت نہ وقت ہو سی نفسا نفسی نہ عالم ہو سی ہر ایک بندے کی اپنی اپنی پئی ہو سی لیکن جنا حضور نہ کلمہ دلوں پڑھیا ہو سی انہاں واسطے بخشش نہ سما ہو سی حضور نے شفاعت ہو سی اس گل نے ترجمانی محترم جاوید نشتر صاحب انہوں نے اتھانا لکھا ہے بڑا پیارا جا خیال آل مقیم یوکے انگلینڈ چنگا پیارا نال تعلق شہر محترم نہ بڑے پیارا جا خیال بسم اللہ جی شاہین ساؤنڈ سروس اینڈ مووی میکر کلر سیدا بہترین آواز کی پیشکش افضل مووی میکر کیمرہ مین غالب حسین پٹی شافائے میں شرباس آقا ہمارے حسن اس کملی علیہ نے حضور ایک التجا کی تھی بھائیو کی التجا او کملی والے دے پاک تارے
Thank you.
ਪਿਆਰਾ ਨਾਤੀਆ ਖਿਆਲ ਅੱਛੇ ਔਰ ਪਿਆਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਮੋਹਤਰਮ ਨੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਗੋਸ਼ੋ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤਮਾਮ ਅਸ਼ਕਾਂ ਨੇ ਰਸੂਲ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਇੱਕ ਦੋ ਬੋਲ ਨਾਤੀਆ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਗੋਸ਼ੋ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਸਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ। ਇਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਗੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਚਾਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਨਜ਼ਾਕਤ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਹਗੜ੍ਹ ਤੈਯਬ ਕਰਿਆਨਾ ਸਟੋਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਰ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਛੋਟੀਆਂ ਜੀਤ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੇ ਇਕਸਾਨ ਮੁਤਾਬਕ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਖਿਆਲ ਨਾਸਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੱਥਾਂ ਨੇ ਲਿਖੇ ਰਵਾਈ ਸਰਕਾਰ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਖਿਆਲ ਕਿ ਸੀਨਾ ਜਿਸ ਦਾ ਵੀ ਇਸ਼ਕ ਤੋਂ ਹੈ ਖਾਲੇ ਦੁਆਏ ਕਰੋ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਅਕੀਦਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾਸਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਲਮ ਉੱਠੀ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ ਸੀਨਾ ਜਿਸ ਦਾ ਵੀ ਇਸ਼ਕ ਤੋਂ ਹੈ ਖਾਲੇ ਸਾਹਿਬੇ ਜੰਨਤ ਦੀਓ ਮੈਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੇ ਹਬੀਬਾ ਸਾਰੇ ਜਗ ਦੀਆਂ ਟੋਲਣਾ
ਸਾਹਿਬ।